बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इल्म सर्फ आखरीन में हम पिछली दफ़ा महमूज के कवायद देख रहे थे और दो नशिस्तों में हमने उसके तकरीबन तमाम ही कवायद जो वो देख लिए हैं। अलबत्ता पिछली नशिस्त में जो बात हमने एक आखिरी जिक्र की थी वो थी हमारे पास, ये हमने कुछ जिक्र किया था कि हमारे पास जो है वो कुछ यानी तीन अफ़ाल ऐसे हैं कि जिनका फ़ेले अमर जो है वो नॉर्मल तरीके से ज़रा हटकर बनता है, और वो तीन हमारे पास थे कुल, मुर और खुद, जिनमें मादा हमजा काफ लाम, हमजा मीम रा और हमजा खाजाल थे। लेकिन ये तीन जो है वो ज़रा नॉर्मल तरीके से हटकर, यानी नॉर्मल तरीके से अगर बनता तो इनका फ़ेले अमर बनना चाहिए था ऊ कुल, ऊ मुर और ऊ खुद। लेकिन इसमें जो ऊ वाला पार्ट है उसको हम रिमूव कर देते हैं और हमारा फिर आखिर में खुज, मुर और कुल जो है वो रह जाते हैं। ये गुफ्तगू हम पिछले नशिस्त में कर चुके हैं, और साथ ही हमने जो वो सरफ़े सगीर के बारे में भी डिस्कशन शुरू कर दी थी। तो आज हम ये सरफ़े सगीर है उसी को ज़रा डिस्कस करते हैं, महमूजुल फ़ा, महमूजुल ऐन और महमूजुल लाम की सरफ़े सगीर। तो पहला हमारे पास जो है वो है महमूजुल फ़ा। उसकी देखिए सरफ़े सगीर आपको दी गई है। तो क्या है हमारे पास, अकला याकुलु अकलन। तो अकला फेल माजी मारूफ हो गया, याकुलु फेल मुजारे मारूफ हो गया, और अकलन क्या हो जाएगा इसका मसदर। फहुआ आकिलुन, आकिलुन क्या हो जाएगा इसका इस्मुल फाइल। तो अकला उसने खाया, याकुलु वो खाता है, अकलन खाना, और फहुआ आकिलुन खाने वाला। अच्छा, फिर उकिला, उकिला हो गया माजी मजहूल, युकलु मुदारे मजहूल, अकलन फिर मसदर, फहुआ मअकूलुन ये हो गया इसका इस्मुल मफूल। तो उकीला उसको खाया गया, युकलु उसको खाया जाता है, अकलन खाना, और फहुआ मअकूलुन बस वो खाया हुआ है, खाया हुआ, मअकूल खाया हुआ। तो सूरह फील में क्या अल्फाज आते हैं, का अस्फिम मअकूल, खाया हुआ भूसा, खाया हुआ भूसा। अच्छा, अल अमरु मिनहु कुल। अब ये अमरु मिनहु जो है वो कुल बन गया, वैसे बनना चाहिए था ऊ कुल, लेकिन वो हमने पिछले नशिस्त में देख लिया था। तो अल अमरु मिनहु कुल वन नहयु अन्हु ला ताकुल, वल नहयु अन्हु ला ताकुल। तो फायदे में लिखा है कि अमरे हाजिर असल में कुल था, इसमें हमजा खिलाफे कयास हजफ किया गया है ना। बेसिकली हमने हजफ क्या किया है, वो ये वाला हमजा किया है। जब ये वाला हमजा हमने हजफ कर दिया तो वो जो पहला हमजा हमने लगाया उसके लगाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वो पहला वाला हमजा वो फेले अमर बनाते हुए हम लगाते थे ना। तो जब हमें उसकी जरूरत होती है हम तब लगाते हैं, जब उसकी जरूरत नहीं होती तो हम उसको लगाते भी नहीं है। इसलिए जब ये हमजा हजफ कर दिया तो पहले वाला हमजा उसकी जरूरत ही नहीं है, तो बचा हमारे पास सिर्फ और सिर्फ कुल। यही चीज है वो खुद में हो रही है, यही चीज है वो मुर में हो रही है। तो ये हमने गर्दान कर ली, सरफ सगीर बना ली महमूजुल फा वाले लफ्ज की। अब हम बनाते हैं किसकी, महमूजुल आइन वाले लफ्ज की। तो महमूजुल आइन में जो मिसाल दी गई है वो है सीन हमजा और लाम की। तो सीन हमजा लाम में देखें क्या बन रहा है, सआला यसअलु सुआलन फहुवा साइलुन। सआला यानी उसने सवाल किया, यसअलु वो सवाल करता है, सुआलन सवाल करना, फहुवा साइलुन तो वो सवाल करने वाला है या वो मांगने वाला है। ये सआला के दोनों माना आते हैं, मांगना भी आता है और सवाल करना भी आता है। फिर है सुइला युसअलु सुआलन फहुवा मसऊलुन। सुइला उससे पूछा गया, युसअलु उससे पूछा जाता है, सुआलन पूछना, फहुवा मसऊलुन बस वो पूछा गया है या वो मांगा गया है। अल अम्रु मिनहु इसअल वन नहयु अन्हु ला तसअल। इसअल यानी तुम सवाल करो या तुम मांगो, और मना कर दिया तो ला तसल मत मांगो। अच्छा, आखिरी महमूजुल लाम वाली जो सरफे सगीर उसको भी देख लें, उसमें मादा है काफ रा और हमजा। तो ये बन जाता है कारा यकराउ किराअतन फहुवा कारिउन।
करा उसने पढ़ा, यकरऊ वो पढ़ता है, किराअतन पढ़ना, फहुआ कारिउन बस वो पढ़ने वाला है। वकुरिया युकरऊ किराअतन फहुआ मकरूउन, उसको पढ़ा गया, उसको पढ़ा जाता है, पढ़ना बस वो पढ़ा हुआ है, मकरूउन पढ़ा हुआ। अल अम्रु मिन्हु इकरा वन्नाह्यु अन्हु ला तकरा। इस तरह से ये बन जाता है। एक आध और ले लेते अपने पास से मद्दा, उससे बनाते हैं। तो मिसाल के तौर पर अगर हम इसमें लेते हैं हमजा मीम रा, तो हमजा मीम रा से क्या बनेगा? अमरा यामुरु अमरन फहुआ आमिरुन। ठीक हो गया। फिर उमीरा युमरु अमरन फहुआ मामूरुन। ठीक है। अल अमरु मिन्हु मुर और अन्नाह्यु अन्हु ला तामुर, ला तामुर। तो ये सरफे सजीर अब आपकी और पक्की हो जानी चाहिए, क्योंकि ये लाजमी जो है वो हिस्सा है हमारे विफाक के इम्तिहान का। ठीक है ना। अभी यहाँ पर 9 चीजों का जिक्र है, लेकिन वो जो 3 चीजें हैं वो इस्मुल आला, इस्मुल ज़र्फ और इस्मुल तफजील, अभी वो हमने यहाँ पे नहीं बनाए। ये अभी 9 है। देखें, एक ये हो गया, देखें ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9। जो चीजें अभी हमने इसमें नहीं डाली हैं वो एक हमारा है इस्मुल ज़र्फ, एक हमारा है इस्मुल आला और एक है इस्मुल तफजील। अभी इनका जिक्र नहीं है। ये 3 ऐड करेंगे तो 12 हो जाएंगे, नहीं बन जाएंगे। यानी इस्मुल ज़र्फ आप बनाएंगे तो बन जाएगा मअमरुन। इस्मुल आला मिफ़आल के वजन पे बना ले तो मिअमरुन हो जाएगा, मिअमरुन। और इस्मुल तफजील आप बनाएंगे तो वो आमरु बनेगा, आमरु। अफ़अलु के वजन पे अमरु, वो झटका खत्म करेंगे तो वो आमरु बन जाएगा। ठीक है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो टॉपिक है महमूज वाला, वो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर मुकम्मल हो जाता है। अब जो अगला टॉपिक हमारे पास आ रहा है वो है मोतले फा के कायदे। अच्छा, वो जरा सिनारियो ध्यान में रखिए कि हमने वो जो हफ्त अक़साम पढ़ी हैं, उन हफ्त अक़साम में अब एक एक किस्म को लेकर हम उनके कवायद देख रहे हैं। उसमें जो सबसे पहली किस्म थी वो महमूज की थी, उसको हमने देख लिया। अब दूसरी जो किस्म आ रही है वो है मोतले फा। मोतले फा का मतलब क्या है कि फा कलमे की जगह पे वाओ या है, और उसको हम क्या नाम देते हैं? मिसाल। यानी मिसाल जो इल्लत है उसके हवाले से कुछ कायदे हमारे सामने आ रहे हैं। तो जो मिसाल के कवायद हैं उनमें एक जो सबसे अहम कायदा है वो एक ही है, बाकी इतने ज्यादा अहम, बल्कि 2 कर लें, 2 अहम कायदे हैं, बाकी इतनी ज्यादा कोई परेशानी हमें होती नहीं है। तो जरा देखिए जी, पहला कायदा मोतले फा यानी मिसाल का। और इसमें भी ये नोट कीजिए कि यानी वैसे मिसाल में तो दोनों चीजें आ जाती हैं। यानी मिसाल को अगर हम खोलेंगे तो क्या होगा? बेसिकली फा कलमे की जगह वाओ या, लेकिन इस निस्बत से इसके 2 कैसे किस्में बन जाएंगी? एक बनेगी मिसाले वावी और दूसरी क्या बन जाएगी? मिसाले याई। तो इसमें जो मैक्सिमम काम आता है या ज्यादातर जो मिसालें मिलती है वो मिसाले वावी की हैं। मिसाले याई का इस्तेमाल निस्बतन
کم ہے، تو اسی لیے واو ہی کا تذکرہ زیادہ آپ کو قواعد میں ملے گا. تو پہلا قاعدہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو واو ساکن علامت مضارع مفتوحہ اور کسرہ کے درمیان واقع ہو وہ گر جاتا ہے، جیسے یعیدو کہ اصل میں یوعیدو تھا. اچھا، ایک اور چیز اسی میں دوسرا قاعدہ بھی ساتھ میں ملا کر پڑھیں تو بات آپ کو اور واضح ہو جائے گی. قاعدہ نمبر 1 یہ آ گیا. قاعدہ نمبر 2 بھی دیکھیں. اگر مضارع میں عین یا لام حرف حلقی ہو، عین یا لام حرف حلقی ہو اور واو ساکن علامت مفتوحہ اور عین مفتوحہ کے درمیان واقع ہو تو وہ واو بھی گر جاتا ہے. اب یہ تھوڑا سا مشکل معاملہ آ گیا، اس کو تھوڑا سا آسان کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آسان کرنے کے لیے ہم یہاں آتے ہیں. دیکھیں وہ کیا رہے ہیں کہ واو ساکن ہے جو کہ کہاں واقع ہو رہا ہے؟ علامت مضارع. اب وہ علامت مضارع یا بھی ہو سکتی ہے، تا بھی ہو سکتی ہے، اور اس علامت مضارع پر کیا ہے؟ زبر ہے. دیکھیں پہلے قاعدے کو میں ذرا یہاں لکھ رہا ہوں. جو واو ساکن علامت مضارع مفتوحہ، یہ علامت مضارع مفتوحہ آ گئی نا یا پر زبر، اور واو ساکن کے بعد کیا ہوگا؟ کسرہ. تو جو واو ساکن علامت مضارع مفتوحہ اور کسرہ کے درمیان واقع ہو تو وہ واو گر جائے گی مضارع میں جا کر، وہ واو مضارع میں جا کر گر جائے گی. اچھا، اس کے لیے انہوں نے مثال دی ہمیں واو عین اور دال مادے کی. واو عین دال ماضی میں تو بنتا ہے وعدہ، مضارع میں اس کو بننا چاہیے یو ایدو. کیا بن جائے گا؟ یو ایدو. تو دیکھیں یہ جو واو آئی ہے ہمارے پاس، یہ علامت مضارع اس سے پہلے زبر والی ہے، اور اس کے بعد ہم نے کیا لگا دیا ہے؟ زیر. اس کے بعد ہم نے کیا لگا دیا ہے؟ زیر، یعنی کیونکہ یہ باب ذرا بس ہے. تو اس صورت میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس واو کو گرا دیں گے، اور جب آپ اس واو کو گرا دیں گے تو کیا بنے گا؟ کیا بنا؟ یعیدو، یعیدو. ٹھیک ہے. اچھا، اس کی ایک آدھ مثال ہم اور لیتے ہیں. جیسے مثال ہے واو را اور سا. ٹھیک ہے، تو یہ بننا چاہیے تھا یو ری سو، لیکن یہاں بھی کیا ہوا؟ واو ہماری علامت مضارع مفتوحہ اور بعد میں زیر ہے تو ہم گرا دیں گے، یہ بنے گا یریسو، یریسو. اچھا، اب اس کی پوری گردان جو ہے وہ اسی طرح سے ہوگی، یعنی واو اس میں سے ہم نے پہلے سیگے میں سے گرا دیا نا، اب وہ پوری گردان میں گرا رہے گا. یعنی یریسو، یریسانی، یریسونا، تریسو، تریسانی، یریسنا، اس طرح سے پھر آگے پوری گردان ہماری ہوتی ہے. اس طریقے سے واو زا اور نون مادہ ہے تو یہ بننا چاہیے تھا یو زینو، لیکن کیا بنے گا؟ یزینو. ہاں، تو وزانا یزینو، وریسا یریسو، وعدہ یعیدو، وعظہ، وعظہ سے واو عین وا سے بننا چاہیے تھا یو ایزو، لیکن کیا بنے گا؟ یعیزو. اور یہ سارے الفاظ تقریباً استعمال ہوئے ہیں قرآن مجید کے اندر. تو ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر واو ساکن اس طرح کی کنڈیشن میں آ جائے، یعنی یہ والی جو سیناریو ہے اس کے اندر آ جائے تو آپ نے واو کو گرا دا. دوسرا والا جو قاعدہ ہے اس کو بھی اس کے ساتھ ہی سمجھ لیجئے. وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اگر ہمارا مادہ ایسا ہے کہ جس میں عین یا لام کلمے کی جگہ پہ، اب ہمارا جو مادہ ہے بیسیکلی وہ کیا ہوگا؟ فا، عین اور لام ہوگا. تو کہتے ہیں کہ عین یا لام کلمے کی جگہ پر اگر مادے میں حرف علت اگر مادے میں حرف ہلکی آ رہا ہے، حرف ہلکی آ رہا ہے. اب حرف ہلکی کون سے ہیں؟ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، یہ ہمارے حرف ہلکی ہیں. اب اگر ان میں سے کوئی بھی حرف مادے میں عین یا لام کلمے کی جگہ پہ آ رہا ہے، ایک شرط انہوں نے یہ لگائی. دوسری پھر وہ شرط یہ لگا رہے ہیں کہ جو واو ساکن ہے، جو واو ساکن ہے
وہ واقع ہو رہا ہے علامت مفتوحہ اور عین مفتوحہ، یعنی اس کے بعد بھی زبر ہے، اور وہ عین ان میں سے کوئی ایک حرف ہونا چاہیے، وہ عین جو ہے وہ ان میں سے کوئی ایک حرف ہونا چاہیے. تو اس صورت میں بھی ہم کیا کریں گے کہ اس واو ساکن کو ہم گرا دیں گے جیسا کہ ہم نے اوپر گرایا تھا. اب اس کی جو کنکریٹ ایگزامپل ہے وہ دیکھتے ہیں. جیسے ہمارے پاس مادہ ہے واو، ہا اور با. اب اس میں یہ جو ہا ہے یہ کیا ہے؟ ہمارا حرف ہلکی ہے، ٹھیک ہے نا، اور عین کلمے کی جگہ پہ یہ آ رہا ہے. تو اب اس قاعدے کے تحت اس کو ہونا چاہیے تھا یو ہبو، یو ہبو. لیکن اس صورتحال میں بھی ہم کیا کریں گے؟ واو کو گرا دیں گے اور یہ بنے گا یہبو. واہبا یہبو، واہبا یہبو. اسی طریقے سے ہمارے پاس ایک اور مادہ ہے واو، واد اور عین. اس میں حرف ہلکی ہے، عین ہے، اور کہاں ہے؟ لام کلمے کی جگہ پہ. تو اس کو بننا چاہیے یو ضعو، لیکن چونکہ یہ حرف ہلکی آ گیا ہے اور واو ساکن جو ہے علامت مفتوحہ اور آگے عین مفتوحہ کے بیچ میں آ گیا، تو یہاں سے بھی ہم واو کو گرائیں گے اور یہ بنے گا یضعو. ٹھیک ہے. اس طریقے سے ایک اور ہمارے پاس مادہ ہے، دیکھیں واو سین عین، کیا بنے گا؟ یو سعو، لیکن کیا ہو جائے گا؟ یسعو، یہ بن جائے گا یسعو. ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی معاملہ کیا آ رہا ہے، یعنی اس کو اگر آسان زبان میں یوں کہیں تو اگر یہ واو جو ہے ہماری جو مثال والی واو ہے، یہ واو کیا کہیں گے؟ مضارع معروف میں گر جائے گی اگر اس سے پہلے یا بعد میں ضمہ نہ ہو. پیش اگر آ گئی نا پیچھے تو پھر وہ واو نہیں گرے گی. علامت مضارع پر پیش آ گئی یا اس کے بعد عین پر پیش آ گئی تو ان دونوں صورتوں میں پھر یہ ہم نہیں گرا پائیں گے. لیکن اس کے مادے بہت ہی کم ہیں، اس لیے زیادہ تر جگہوں پر جو ہے وہ یہ واو ہم گرا دیتے ہیں. اچھا، اب اگر آپ کو میں پیچھے اس میں لے کے جاؤں تو ابواب اگر آپ کو یاد ہو تو ایک ہمارا باب فتح ہے، پھر باب ضربہ ہے، اور باب نصرہ ہے، پھر سمیہ ہے، پھر حسیبہ ہے، اور کرومہ ہے. ان سب کے اگر ہم مضارع چیک کریں تو فتح کا مضارع ہے یفتحو، یعنی یفعلو. ضربہ سے یضربو، یعنی کہ یہ یفعلو ہے. نصرہ میں کیا ہو جائے گا؟ ینصرو، یعنی یفعلو. سمیہ میں یسمعو، تو یہ ہو جائے گا یفعلو. پھر یحسبو، تو یہ یفعلو ہو جائے گا یہ بھی. اور یکرمو، یہ یفعلو ہو گیا. تو اس میں آپ یوں کے لیے کہ یہ جو نون والا ہے اور یہ کاف والا ہے، ان دو میں آپ کی وہ واو جو ہے وہ برقرار رہے گی. باقی جو چار ابواب ہیں، یعنی فتح ہو، ضربہ ہو، سمیہ ہو یا حسیبہ ہو، تو اس میں ہم کیا کریں گے کہ ہم گرا دیں گے آگے چل کے جو ہماری آ رہی ہوگی واو جو آ رہی ہوگی مضارع میں. مثال پر یہ باب فتح کی مثال آئی تو واو، ہا اور با یہ آتا ہے باب فتح سے، تو ماضی بنتا ہے واہبا، مضارع کیا بن جائے گا؟ یوہبو، یوہبو. لیکن ہم نے کیا کرنا ہے؟ یہ واو کو گرا دینا ہے، یہ بن جائے گا پھر یہابو، واہبا یہابو. باب ضربہ میں اگر آپ آ جائیں تو ہمارے پاس مثال ہے واو عین دال، اور یہ باب ضربہ سے آتا ہے. تو باب ضربہ میں یہ بنے گا وعدہ، اور مضارع بننا چاہیے تھا یوعدو،
لیکن یعیدو ہو جاتا ہے پھر وہ یعیدو، تو وعدہ یعیدو. تو آپ یوں سمجھیے کہ 99% کیسز میں آپ نے کرنا ہے کہ مثال واوی کی واو کو مضارع میں گرا دینا. 99% کیس میں مجرد میں مثال واوی کی واو کو آپ نے مضارع میں گرا دینا ہے. یہ سادہ سی بات ہے جو اس میں آ رہی ہے، اور اس کو انہوں نے دو حصوں میں اسپلٹ جو وہ کر دیا ہے اس قاعدے کو. تو قاعدہ نمبر 1 میں بعد میں کسرہ ہے، اور قاعدہ نمبر 2 جو ہے اس میں بعد میں زبر ہے. پیش والے جو ہیں وہ نصرہ اور کرومہ ہے، اس کو بھی ہم نے مائنس کر دیا کہ بھائی وہ اس میں نہیں آئیں گے، ان میں ہم جو ہے وہ نہیں گرائیں گے. اچھا، یہ جو فائدہ لکھا ہوا ہے یہ چیز، اور جو حروف ہلکی نیچے دیے ہوئے ہیں ان کا مجموعہ، اس پر ہم انشاءاللہ پھر اپنی اگلی کلاس میں مزید ڈسکشن کریں گے، اور اس قاعدے کو اور ذرا مثالوں سے واضح کرنے کی کوشش کروں گا. اور یہ جو مصدر میں تبدیلی آتی ہے جو فائدے کی صورت میں لکھا ہے، اس کو بھی انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے. تو معطل فاہی کے قاعدوں سے ہم اگلی دفعہ کلاس کا دوبارہ آغاز کریں گے، اس کو ریپیٹ کر کے، اور مزید جو اس کے قاعدے ہیں ان کو دیکھ کر صرف صغیر کی طرف ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. تو آپ سے اگلی کلاس میں ملاقات ہوگی جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.